अस्सलाम वालेकुम 24 डिजिटल के साथ मैं हूँ रोज़ीना अली। और बिल्कुल इन दिनों सभी लोग परेशान हैं। दिसंबर आ गया लेकिन सुहानी रुत जैसे रूठ ही गई। यानी दिसंबर आ गया और किसी को गुनगुनाने का मौका भी नहीं मिला कि भीगा भीगा सा ये दिसंबर है। लेकिन परेशान होने वाली बात नहीं है, क्योंकि दिसंबर भीगने वाला है। वो जो खुश्क मौसम का एक तवील दौरानिया चल पड़ा था, मौसम की नटखट अदा वो कहीं देखने को नहीं मिल रही थी। तो महकमा मौसमियात ने अब खुशखबरी सुना दी है कि बादलों की एंट्री तो तकरीबन ही हो चुकी है कई इलाकों में, लेकिन बादल कब बरसेंगे और कब कहाँ पर बारिश होने वाली है तो जानते हैं। मेरे साथ डिप्टी डायरेक्टर इरफान विर्क साहब मौजूद है महकमा मौसमियात से, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? हाँ बिल्कुल ठीक, शुक्र। मौसम की तरह उम्मीद है कि सर्द मिजाज नहीं होंगे। खुशखबरी आप लोगों ने सुनाई है, बताइए कि कहाँ कहाँ पर बादल बरसने को तैयार हैं? मगरबी हवाओं का सिलसिला एक पाकिस्तान में दाखिल होने जा रहा है। ये आज रात में भी बादल होंगे मुख्तलिफ़ इलाकों में, और कल भी जो है ना वो बादल होंगे। और इसमें जो शिद्दत आ जाएगी, कल शाम रात से जो है ना ये बलाई इलाकों में जो है ये दाखिल हो चुका होगा। कुछ मगरबी इलाके भी होंगे जिनमें कोयटा, योब, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, ये इलाके जो है ना वो कोयटा के शामिल होंगे। इसके बाद जो है ना ये जो बलाई इलाके होंगे जिनमें दीर, स्वात, चित्राल, कोहस्तान, बटग्राम ये इलाके हैं, और गिलगित बल्तिस्तान के इलाके, यहाँ पर हल्की बर्फ़बारी भी होगी पहाड़ों पर, और बारिश भी एक्सपेक्टेड है इस दौरान। इसी दौरान में जो है ना वो खिता पठखार के कुछ इलाके होंगे जिनमें बादल ही रहेंगे। ज़्यादातर तो इसमें बादल ही होंगे, कहीं थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो सकती है। हम बहुत ज़्यादा पूरा उम्मीद नहीं है इस हवाले से कि जो है ना ये खिता पठवार में कोई बारिश बहुत ज़्यादा करने वाले हैं, ऐसा नहीं है। तो अलगरज़ ये कश्मीर के जो इलाके होंगे यहाँ पर जो है वो बारिश भी होगी और पहाड़ों पर बर्फ़बारी होगी। इसके अलावा कगान, नारान में भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हल्की बर्फ़बारी जो है ना वहाँ पर भी हो जाएगी। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में क्या सूरत हाल होगी? देखें जी, पंजाब के इलाकों में जो मैदानी इलाके जितने भी होंगे यहाँ पर तो बारिश तो नहीं है, लेकिन बादलों के अलावा बादल थोड़े बहुत हो सकते हैं। लेकिन जो ये फॉग की जो कैफियत होगी इसकी शिद्दत में आने वाले दिनों में इजाफ़ा हो जाएगा। जैसे ही ये शिद्दत में इजाफ़ा होगा इसका दौरानिया भी बढ़ जाएगा। पहले सिर्फ सुबह के टाइम हुआ करती थी, अब ये आपको रात में भी जो है ना वो धुंध मिल सकती है, और धुंध का दौरानिया भी जो है ना वो बढ़ जाएगा, जिससे जो आपकी जो ट्रैफिक है, ख़ास तौर पे जो हाईवेज़ हैं या जो आपकी जो मोटरवेज़ हैं, वहाँ पर लोगों को जो है ना वो एहतियात से जो है ना वो ड्राइव करनी चाहिए, और कोशिश ये करें कि उस टाइम पे जो है ना वो ड्राइव करें जिस टाइम पे जो है ना वो फॉग कम होती है या फॉग नहीं होती। ख़ास तौर पे दिन के टाइम पे सफ़र करें। ठीक है, यानी पंजाब वालों के लिए कोई ख़ास खुशखबरी नहीं है। बलूचिस्तान में भी एक हम देख रहे हैं कि जो मौसम है उसका एक तवील दौरानिया चल पड़ा है। तो बलूचिस्तान के कहीं पर इलाकों में कोई बारिश की तवक्को, वहाँ क्या सूरत हाल होगी? देखिए, बलूचिस्तान में जो बिल्कुल आपका जो मगरबी इलाका होगा, जिसमें मैंने कहा ना कि कोयटा और किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, योब के इलाके, और ये जो इलाके होंगे, ज़ियारत भी हो सकती है क्योंकि ज़ियारत भी उसी के साथ लगता है। तो बाकी जो कोयटा, जो बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाके होंगे वहाँ पर बारिश नहीं है और ना बर्फ़बारी है। ये सिर्फ़ और सिर्फ वो जो एरिया जो कोयटा और उसके साथ मुल्हिका इलाका होगा वहाँ पर जो है ना ये हो सकती है हल्की बारिश और बर्फ़बारी। बाकी सारे का सारा जो बलूचिस्तान होगा वहाँ पर बादल तो रहेंगे, मुख्तलिफ़ इलाकों में बादल भी आएंगे, लेकिन वहाँ पर बारिश के चांसेस नहीं। ठीक है, सिंध में भी हमने देखा है कि बारिशें अक्सर ही रूठी रहती हैं, तो वहाँ पर मौसम की कोई अदा बदलेगी, वहाँ पर कोई सर्दी आएगी। और ख़ास तौर पर कराची वाले अभी भी बड़े शिकवे शिकायत करते हैं कि वहाँ पर एक इतनी छोटी सी बिल्कुल सर्दी आती है, तो वहाँ के लिए कोई बारिश की उम्मीद? देखिए, अभी ये वाला जो सिलसिला है इसमें तो हम उम्मीद नहीं रख सकते कि सिंध में कोई बारिश होगी। सिंध में जो बलाई सिंध होगा वहाँ पर तो धुंध जो है ना वो वहाँ पर भी शुरू हो जाएगी। जबकि जो कराची के इलाके हैं वहाँ पर अगर टेम्परेचर आप देखें 11-12 चल रहा है तो वो 1-8 डिग्री जो है ना वो ड्रॉप हो सकता है, बढ़ेगा नहीं या उतना ही रहेगा। तो सर्दी यकदम आ जाए, वहाँ पर ठिठुरना शुरू हो जाएं लोग, ऐसा जो है ना इस स्पेल में तो नहीं होगा। लेकिन उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दिसंबर में एक स्पेल और आएगा, उसमें फिर जो है ना वो सूरत हाल जो है ना वो बेहतर हो जाएगी, वहाँ पर भी जो है ना वो सर्दी फील होगी। ठीक है, तकरीबन ही तमाम तर पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों के जो है मौसम का अहवाल तो हमने जाना है। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले ये जानना चाहूँगी कि अभी आपने कहा एक और सिलसिला बारिश का आएगा, तो अगला बारिश का सिलसिला कब दाखिल होगा मुल्क में?
دیکھیں وہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو آخری اشرہ ہوگا دسمبر کا اس میں جو ہے نا وہ انٹر ہوگا پاکستان میں نا، اور امید ہے کہ اس میں جو ہے نا وہ صورتحال وہ بہتر ہو جائے گی اور اس میں کچھ بارش جو ہے نا وہ اچھی ہو جائے گی۔ اب یہ والا جو اسپیل ہے یہ اتنا زیادہ جو ہے نا وہ شدت والا نہیں ہے، اتنا زیادہ انٹینس نہیں ہے، تاہم یہ جو ہے پہاڑی علاقے ہیں ان کے لیے جو ہے نا یہ ایک اچھا سگنیفیکنٹ جو ہے نا اچھی بارش ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، تو دسمبر کے آخر میں جو سلسلہ آئے گا اس میں ہم اچھی بارش کی توقع کر سکتے ہیں؟ دسمبر کا جو آخری اشرہ ہوگا نا اس کے اندر ہی ہو جائے گی بارش۔ ٹھیک ہے، تو یعنی کہ صرف 2 ہی سلسلے ہیں، ایک یہ والا اور اس سے ایک اگلا جو آئے گا؟ جی اس کے دسمبر علاوہ مزید کوئی توقع نہیں ہے؟ بس اس طرح آپ دیکھیں گے کہ بادلوں کی آنکھ مچولی جو ہے نا وہ چلتی رہے گی۔ آپ اب جو جیسے ہی 15 تاریخ گزر جائے گی دسمبر کی، اور اس کے بعد جب آپ جائیں گے ہو سکتا ہے کہ آپ کو 18 تاریخ کو بھی بادل ملیں، 19 کو بھی بادل ملیں، ٹھیک ہے، پھر یہ سلسلہ جو ہے نا یہ چلتا رہے گا، بادل آتے جاتے رہیں گے، لیکن بارش جو ہوگی وہ آخری اشرہ جو ہوگا دسمبر کا اس میں بھی ایک ہو جائے گی، ایک ابھی ان دنوں میں 2 دنوں میں ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اچھا جی بی اور کشمیر ان کی بھی ہم نے بات کر لی، اس سے پہلے کہ خیبر پختونخوا والے جو ہیں وہ ناراض ہو جائیں کہ ہمارے علاقوں کے اوپر کیوں بات نہیں کی ہے، تو وہاں پر کہاں کہاں بارش ہوگی؟ دیکھیں خیبر پختونخوا میں جو ہے جو بلائی علاقے ہیں نا خیبر پختونخوا کے، خاص طور پہ چترال، دیر، سوات، بٹگرام، یہ جو کوہستان کے علاقے ہیں، یہ والے جو علاقے ہیں، اس کے علاوہ جو کورم ایجنسی ہے، ان میں بھی جو ہے نا ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ان میں بھی تھوڑی بہت جو ہے نا وہ بارش ہو جائے گی۔ تاہم جو پشاور کے علاقے ہوں گے، پشاور میں زیادہ تر بادل رہیں گے، وہاں پر بھی کوئی تھوڑی بہت بوندا باندی ہوگی تو وہ چانسز کم ہیں اس کے نا، تو زیادہ تر جو ہے نا وہ آپ کے جو ہے نا اوپر والے ہی علاقوں میں جو ہے نا وہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں ہوں گے، اور خیبر پختونخوا میں بھی کیونکہ ادھر چترال والی سائڈ پہ برف باری بھی ہوگی تو وہاں پر بھی لوگوں کو، ٹریولرز کو جو ہیں مسافر ہیں جو ان کو احتیاط کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، سال 2025 جاتے جاتے یقیناً 2023 اور 24 سے تو مختلف نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ جو سال ہے گزشتہ سالوں کی بنسبت پیچھے جو ہم دسمبر دیکھ رہے ہیں تو وہ زیادہ تر ڈرائی گزرے ہیں، اور لاسٹ ایئر میں تو پورا ہی دسمبر ہمارا تقریباً ڈرائی گزرا تھا۔ ملکہ کوثر مری کا بتائیے گا کہ اچھی برف باری کوئی دسمبر میں اس کی کوئی ایکسپیکٹیشن ہے، اور سیاح جیسے ہی سنتے ہیں تو وہاں کا رخ بھی کرتے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں مری میں اس وقت تو ابھی ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے کہ کوئی بہت زیادہ جو ہے نا وہ ایسا صورتحال ہوگی برف باری کی یا کوئی بارش کی کہ جس سے کوئی تھوڑی بہت بارش ہو جائے گی، تھوڑی بہت اگر کہیں جو مزید پہاڑی علاقے ہوں گے وہاں پر ہو جائے گی، جو گردنواں کے علاقے ہوں گے مری کے، تو الغرض جو ہے نا ابھی تو نہیں ہے۔ لیکن دسمبر کا جو میں نے کہا نا کہ آخری جو اشرہ ہے اس میں جو اسپیل آئے گا اس میں برف باری بھی ہو جائے گی مری اور مری کے دیگر علاقوں میں بھی، اور اس میں بارش بھی ہو جائے گی، وہ فی الوقت جو ہے نا وہ اچھا اسپیل لگ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آخر میں مجھے عرفان ورک صاحب یہ بتائیے گا کہ ہمیشہ کی طرح جس طرح سے کچھ خبریں گردش کر رہی ہوتی ہیں، اور آج کل بھی ایک خبر بہت زیادہ گردش کر رہی ہے کہ سردیاں بہت زیادہ آنے والی ہیں، ایسی تاریخی سردی پڑے گی جو کہ بالکل یعنی کہ ہڈیوں میں بیٹھ جانے والی سردی جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ آپ کو بہت تنگ کرے گی، تو ایسا کچھ ہے کیا کہیں پر کوئی ہواؤں میں تبدیلی آ رہی ہے، کہیں پر کوئی سسٹم میں چینجنگ آ رہی ہے، کچھ ایسا ہے کیا سردی پچھلے سالوں کی بنسبت زیادہ ہونے والی ہے، یا یہ صرف جو ہے ایک افواہیں ہیں؟ دیکھیں ابھی مجھے یہ بتائیے گا آپ کہ جو ونٹر ہے وہ آپ کا مڈ جو ہے دسمبر آ چکا ہے، آپ مجھے بتائیں آپ کی ہڈیوں تک کتنی گئی ہے سردی، یا دوسرے آپ نے ناظرین سے آپ اس کو جو ہے نا وہ انکوائر کیجیے گا کہ کتنی جو ہے نا وہ ہوئی ہے۔ ابھی ایسا ہے کہ آنے والا اگلا جو پیریڈ ہوگا 15 دسمبر سے 15 جنوری تک، اس میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جیسے ہی یہ بارشیں ہو جائیں گی اس میں سردی میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس میں ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ کہیں گے یار بڑی سردی آ گئی ہے، سردی تو آنی ہے کیونکہ بارش ہوگی تو اس سے سردی ہوگی، وہ ایپیسوڈ جو ہے نا وہ کولڈ کی آتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آئیں گی۔ اب سردی آپ کو دیکھیں گے کہ اب وہ مزید اضافہ ہوگا، تو جو وہ کہا جاتا تھا نا کہ جی ہڈیوں کی ایسی کمر توڑ جو ہے نا وہ ہوگی، سردی آئے گی، تو وہ کوئی حقیقت یا اس میں کوئی صداقت جو ہے نا یا ریئلسٹک اس کو کہنا کوئی ایسا عقل مندی والا کام نہیں ہے، کیونکہ سردی جو ہوتی ہے، سردی یا تو ایک کنٹینیوسلی سردی پڑے، یہ کنٹینیوسلی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس میں یہ ضرور ہوگا کہ بارش آئی اس سے سردی میں اضافہ ہو گیا، وہ بالکل ہوگا،
وہ آنے والا ایک ماہ جو ہے نا وہ آپ کو زیادہ سردی محسوس ہوگی. ٹھیک ہے. آخر میں ایک اور پھر آخر میں جاتے جاتے پھر آخر میں آ گیا, جو شہری ہیں خاص طور پر اسلام آباد پنڈی والے یا پھر جہاں جہاں پر بارش اور برف باری کی توقع کی جا رہی ہے, وہاں کے علاقہ مکینوں کے لیے کوئی خاص ہدایات محکمہ موسمیات کی طرف سے؟ لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے, خاص طور پہ جو سیر و سیاحت پر جانے والے لوگ ہیں. ایک تو یا تو یہ ہے کہ وہ پلان کسی اور ڈے میں بنا لیں, لیکن اگر کسی نے سنو فال انجوائے کرنی ہے تو وہ جو ایڈمنسٹریشن ہے وہاں کی, کسی بھی ڈسٹرکٹ کی ایڈمنسٹریشن جو ہے ان کے ساتھ جو ہے نا منسلک رہیں, ان کے فیس بک ہیں پیجز ہوتے ہیں ان کو ذرا فالو کرتے رہیں, اور جانے سے پہلے جو ہے موسم کی جو ہے وہ تازہ ترین صورتحال وہ جان کر پھر جائیں اور محکمہ موسمیات سے جان کر جائیں. جی, یہ ہمارے ٹیلی فون نمبر بھی موجود ہیں 0519250363 اینڈ 364. راؤنڈ دا کلاک ہمارے لوگ جو ہے نا ادھر موجود ہوتے ہیں, کنٹرول روم ہے ہمارا, یہاں سے وہ جو ہے نا وہ موسم کی صورتحال کو جان کے وہ جا سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے, بے حد شکریہ. عرفان ورک صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, اور بالکل موسم بدلنے والا ہے, اپنے سویٹرز, جیکٹس, شالز سنبھال لیں. سیاحتی مقامات کا اگر رخ کرنا ہے تو بالکل احتیاطی تدابیر کو لازمی مد نظر رکھیں, اور جب موسم بدلے گا تو سیر و تفریح کے پلان تو ویسے ہی ہوتے ہیں اور چائے کے پلانز بھی بن جاتے ہیں. تو اسلام آباد پنڈی میں بھی موسم بدلنے والا ہے, لیکن ہلکی بوندا باندی ہوگی. اچھی بارش کے لیے ڈپٹی ڈائریکٹر عرفان ورک صاحب کا کہنا ہے کہ ابھی دسمبر کے آخر تک انتظار کرنا ہوگا, کیونکہ اس سلسلے میں بارش تو ہوگی لیکن بہت اچھی بارش نہیں, اور اچھی بارش کے لیے دسمبر کے آخر تک کا انتظار کیجیے اور اس کے بعد موسم کو انجوائے کیجیے.